وبركاته. قال الرحمن في القرآن بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم كتابا وحكما وسلاما Yeah.
سکتا جو کچھ ہے کیوں نہیں سکتا وہ شراب اتار دے گولیاں کر کے اللہ کی دین کی شہادت
Yeah.
نبی شریفہ پر بھروسہ ہے. Yeah.
کربلا کی خاص سے کربلا کی خاص سے سجدے کا فائدہ رکھئے نا اور امام بنا لے کا فائدہ یہ کیونکہ نماز کے لیے تو کامل فقط جو ہوتا ہے باقی غیر معصوم کی نماز نہ کے کئی دلیلا بنے نتیجے جانے اور امام بنا لے زمان بنا لے حلقی کی بہن السجود والا عطل والدل حسین یتیم السلام کا بہن خان رکھنا کے سرم اور نماز پڑھنا والا موالی اگر تیری نماز نہ کے تو ہوئی اس کربلا کی خاص کر پڑھتا اللہ تیری نماز کامل مجبور
شریف کی چوک میں شامل تھی. سوال کی بس قافلے لے آؤ, قافلے لے آؤ. میں عام سوال یہ نہیں, میں ایوب بنوی کی بیوی ہوں, میں یوسف بنوی کی گوڑ ہوں, میرا دو نبیاں نام رشتہ ہے. میں اپنے واسطے نام ہوں کہ اللہ کا نبی بیمار ہو, کوئی فرق کرتے ہو میری مدد کرو. قافلے سے جو بندہ نکل گیا ہے جیسے یوسف کی گوڑ ہے, اصل سنیا یوسف نبی کے خاندان کی عورت کا لباس سنے بھی ہوں گے. اپنی زندگی ہو یار میرے سوچے جو ہے جو میں جواب دے کر رہا ہوں, تو سات سے بعد لکھا جو کرتا ہے میری مدد کرتا ہوں. خدا کی قسم میں طرف بھی یہ نبی ہوئی تھی, اب یہ میرا مطلب نہیں میں شوہر کو سوچ رہا ہوں. حضرت ہی ہوئی ایوب نے سرا دیا ویسی ابھی اللہ کے نبی امتحان ہو لوگ میں وہاں سے سب سے وہاں ہوئی اللہ جاتا ہے تیرا بیمار ہی حضرت کیوں کی میں تھے ہمارے کون پر کر رہے ہیں میرا اللہ میرے مال کو میں سفر کی تھا میرے حیران مر گئے میں سفر کی تھا میرا اللہ کے حیرت کا مطلب ہے میں نبی کا میرا اللہ میرے کو برداشت نہیں ہوں نہ آپ کو جانا ہوں اگر میرے یوب لوگ میری بیوی سر سے بال کام تھا آج کے دل کو جا کر لائی کبھی آپ کیا کر بلا ہے پتر یوب کا حکم کر دماغ بھی جا کر لگی Thank you.
مکمل کی وجہ نال بڑی اوکھی ہوئی لگی ہوئی ہے Yeah.